فنا پذیر یہ دنیا کی زندگانی ہے، ہے ایک ذکر محمد جو غیر فانی ہے، ہے کاروبار محمد خدا کی حمد و ثنا، ہے کاروبار محمد خدا کی حمد و ثنا، خدا کا کام محمد کی نعت خوانی ہے، خدا کا کام محمد کے نعت خوانی ہے، خدا کا کام فنا پذیر یہ دنیا کی زندگانی ہے، ہے ایک ذکر محمد جو غیر فانی ہے، ہے کاروبار محمد خدا کی حمد و ثنا، ہے کاروبار محمد خدا کی حمد و ثنا، خدا کا کام محمد کی نعت خوانی ہے، سراپا نور بن کر مصطفیٰ تشریف لائے ہیں، انہی کے نور سے یہ دونوں عالم جگمگائے ہیں، نوری نوری